علیکم پیارے حضور. وعلیکم السلام. If I become a doctor, where might you send me? Huh? If I become a doctor, inshallah ta'ala, where might you send me? Why, what? If I become a doctor... If you become a doctor, then what? Where might you send me? پھر تو دیکھیں گے وہاں کہ کہاں ضرورت ہے. ہو سکتا ہے ہمارے وی ہیو کوائٹ اے نمبر آف ہاسپٹلز ان افریقہ, سو وی مے سینڈ یو دیئر ان ون آف دا افریقن کنٹریز. آر یو ریڈی ٹو گو دیئر؟ ہاں ٹھیک ہے.